औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है बच्चों? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और आपने जो पहला लेक्चर है, जैसा कि मैंने आपसे कहा था, आपने दोहराई भी की होगी और रफ़ नोटबुक्स में मुश्किल अल्फाज लिखे होंगे। अगर आप मेरी बातों पे अमल करोगे तो आपके लिए आसानी होगी। ठीक है ना बच्चों? क्योंकि उर्दू बच्चों को मुश्किल लगती है, जो कि बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। अगर आप उसको गौर से सुनोगे, जो आपको उस्तानी पढ़ा रही होती है और जो समझा रही होती है, तो फिर इंशाल्लाह आपको कोई मुश्किल नहीं होगी। ठीक है ना बच्चों? तो ये तो 10-10 मिनट की जो है छोटी छोटी वीडियोस होती हैं। अगर आप इसको गौर से पढ़ो, सुनो, समझो, तो इंशाल्लाह आपको कोई मुश्किल नहीं होगी। ठीक है ना बच्चों? तो हमने पिछले लेक्चर में क्या पढ़ा था? नज़म हम पढ़ी थी हमने। ठीक है, एक दफ़ा फिर मैं आपको आपकी किताब दिखा दूं कि मियाद अव्वल में आप उर्दू की किताब पढ़ोगे। ये आपकी मियाद अव्वल की किताब है। ठीक है, इसमें आप एक नज़म मेरा खुदा पढ़ोगे और इसमें 2 असबाक हैं। पहला सबक है शेर खुदा और दूसरा सबक है चीन का तोता। ठीक है ना बच्चों? अच्छा, इसके बाद आपने, जब मैंने पिछले लेक्चर में आपको मेरा खुदा नज़म जो पढ़ाई थी, इसी एक दफ़ा मैं आपको दोहराई कर दूं। ठीक है ना बच्चों? तो जिसने बनाई दुनिया, जिसने बसाई दुनिया, मुझको भी ज़िंदगी दी, तुझको भी ज़िंदगी दी, हाँ वो मेरा खुदा है। उसने बनाए सारे ये चाँद और तारे, सूरज को रोशनी दी, फूलों को ताज़गी दी, हाँ वो मेरा खुदा है। लेता हूँ नाम उसका, बंदा हूँ मैं उसी का, वो मेरा रहनुमा है, वो मेरा आसरा है, हाँ वो मेरा खुदा है। अच्छा, अब ये नज़म किसने लिखी है? सूफ़ी तबस्सुम ने। ठीक है ना बच्चों? तो जो नज़में लिखता है, जो शायरी करता है, उसको हम क्या कहते हैं? शायर बोलते हैं। ठीक है, और जो असबाक लिखता है, जो किताबें लिखता है, उसको हम क्या बोलेंगे? मुसन्निफ़ बोलेंगे। ठीक है ना बच्चों? तो नज़म लिखने वाले को, शायरी करने वाले को शायर बोलते हैं, और असबाक लिखने वाले को और कोई आर्टिकल लिखने वाले को या कोई किताब जो लिखता है, उसको हम मुसन्निफ़ बोलेंगे। ठीक है बच्चों? अच्छा, अब हम आगे जाएंगे और मेरा खुदा में जो आपके थोड़े से 1-2-3 अल्फाज के मैंने जो जुमले बनाए हैं, ये आप देखें कि जुमले बनाने भी आपको आते हैं बनाने, लेकिन उसमें आप का, के, की और था और थे और हूँ, इन थोड़ी छोटी छोटी चीज़ों की गलतियाँ कर देते हो। तो अगर आप गौर से देखोगे और आप समझोगे तो इंशाल्लाह ये गलतियाँ भी ख़त्म हो जाएंगी। ठीक है ना बच्चों? तो हमारा पहला लफ्ज़ है सूरज। सूरज गरम है। ठीक है, एक है, सूरज है, तो हम क्या लिखेंगे? है। ठीक है ना? अगर एक से ज़्यादा होगा तो उसके लिए हम नून गुन्ना वाला है इस्तेमाल करेंगे। दूसरा लफ्ज़ है दुनिया। ये दुनिया अल्लाह ने बनाई है। अब दुनिया भी एक लफ्ज़ है, एक चीज़ है, तो इसमें भी क्या आएगा? वाहिद आएगा, है आएगा। ठीक है बच्चों? फिर है तीसरा लफ्ज़ है रहनुमा। क्या लफ्ज़ है? रहनुमा। अल्लाह हमारा रहनुमा है। जैसा कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी समझाया था, रहनुमा यानी सीधा रास्ता दिखाने वाला, या जो है जैसे कि अल्लाह ताला हमें सीधा रास्ता दिखाते हैं कि अच्छे काम करो, झूठ मत बोलो, गलत बयानी से काम नहीं लो, दूसरों की मदद करो। ठीक है ना? तो इसको बोलते हैं रहनुमा। ठीक है? अच्छा, तो अब ये जुमले तो मैंने आपको बना के दे दिए हैं। आप लोग क्या करोगे? रफ़ नोटबुक लोगे और इन जुमलों के अलावा जो है इन अल्फाज पे 2-2 जुमले बनाओगे। जैसे सूरज आप लिख लोगे तो आप जो है कोई और 2 जुमले बनाओगे। सूरज मशरिक़ से निकलता है, सूरज गोल है। ठीक है? दुनिया, ये दुनिया, हम इस दुनिया में रहते हैं, ये दुनिया अल्लाह ताला की रहमत है। तो इस तरह रहनुमा के भी 2 जुमले बनाओगे आपने। ठीक है ना? तो
اس طرح آپ کو اس کی پریکٹس بھی ہو جائے گی. آپ جب جملے بنا لو تو گھر میں اپنے سے کسی بڑے کو دکھا لو, تو اس میں اگر کسی چیز کی غلطی ہوگی تو وہ آپ کی نکال دیں گے, آپ اس کو ٹھیک کر دینا. تو ہر جملہ, ہر لفظ کے 2 جملے بنانے ہیں اور وہ جو ہے آپ نے 2 دفعہ لکھنا ہے. تو اس سے آپ کی لکھائی میں بھی بہتری آئے گی, آپ کی جو ہے پڑھائی میں بھی بہتری آئے گی, اور آپ کو جو بولنا ہوگا تو اس میں بھی آسانی ہوگی, اس میں بھی بہتری آ جائے گی. ٹھیک ہے بچوں, اب ہم آگے جائیں گے. آگے ہمارے سوالات جوابات ہیں, اور ہمارا پہلا سوال کیا ہے؟ یہ دنیا کس نے بنائی ہے؟ ٹھیک ہے, اب سوال کے آخر میں سوالیہ نشان ہے. آپ بچے, بہت سارے بچے اس میں غلطی کرتے ہو, نہ سوالیہ نشان ڈالتے ہو نہ ختمہ. تو ہمیشہ سوال کے آخر میں سوالیہ نشان, جواب کے آخر میں ختمہ. یعنی ختمہ ختم سے نکلا ہے, اس کا مطلب ہے فنش. جیسے انگلش میں آپ فل سٹاپ ڈالتے ہو نا, اس طرح اردو میں آپ کیا ڈالو گی جب جملہ ختم ہوگا؟ ختمہ. یہ دنیا کس نے بنائی ہے؟ یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے. آپ کا سارا جواب اسی سوال میں موجود ہے, صرف آپ نے اس کس کا جواب دینا ہے, اور کس کی جگہ آپ نے کیا لکھ دینا ہے؟ اللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے نا. دوسرا سوال ہے ہمارا, ابھی میں آپ کو دکھاتی ہوں کدھر چلا گیا ہے. ہمیں روشنی کہاں سے حاصل ہوتی ہے؟ بلب سے حاصل ہوتی ہے کہ ٹیوب لائٹ سے حاصل ہوتی ہے؟ ہاں نہیں بھائی, یہ قدرتی روشنی کی بات ہو رہی ہے. تو ہمیں روشنی سورج سے حاصل ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا بچوں, ہمیں روشنی کہاں سے حاصل ہوتی ہے؟ ہمیں روشنی سورج سے حاصل ہوتی ہے. سورج کہاں سے نکلتا ہے؟ کہاں سے نکلتا ہے؟ ہاں, پانی سے نکلتا ہے. سورج کہاں سے نکلتا ہے؟ سورج مشرق سے نکلتا ہے. کہاں سے نکلتا ہے؟ سورج مشرق سے نکلتا ہے. اگلا سوال ہے, حمد اور نعت میں کیا فرق ہے؟ میں نے پہلے بھی جب نظم پڑھ رہے تھے, اس سے پہلے بھی آپ کو سمجھایا تھا کہ حمد وہ نظم ہوتی ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جاتی ہے, اللہ تعالیٰ کی خوبیاں بیان کی جاتی ہیں. ٹھیک ہے نا بچوں, کہ اللہ تعالیٰ کی کیا کیا صفات ہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا چیزیں دی ہیں. ٹھیک ہے نا. اور نعت وہ نظم ہوتی ہے جس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کی جاتی ہے. جیسے ہم میں بولتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی, اللہ تعالیٰ نے پھولوں کو تازگی دی, اللہ تعالیٰ نے چاند اور تارے پیدا کیے, ٹھیک ہے, پیڑ اور درخت پیدا کیے. تو اسی طرح جب آپ نعت پڑھتے ہو, اسمبلی میں پڑھتے ہو نا آپ لوگ نعت, اکثر آپ بچے یہی نعت پڑھتے ہو, میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام, ان پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام. تو اس میں کس کا نام آ گیا؟ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. تو جس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کی جائے, ان کی خوبیاں بیان کی جائیں, تو وہ نعت ہوتی ہے. اس نظم کو ہم کیا بولتے ہیں؟ نعت بولتے ہیں. ٹھیک ہے نا بچوں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی تعریفوں کا, ان کی خوبیوں کا, ان کی صفات کا کوئی بیان نہیں ہے, لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جو ہمیں نعت میں پڑھائی جاتی ہیں, سکھائی جاتی ہیں. ٹھیک ہے. آپ کو پتہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا, جیسا کہ اللہ نے فرمایا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ, یعنی ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. اللہ تعالیٰ نے بہت سارے نبی, رسول اور پیغمبر بھیجے, لیکن وہ صرف رحمت تھے, جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمۃ للعالمین, یعنی تمام جہانوں کے لیے رحمت ہی رحمت ہے. ٹھیک ہے بچوں, اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. ٹھیک ہے. آپ لوگوں نے اب کیا کرنا ہے, جو سوال جواب ہے, ہر سوال جو ہے مطلب سوال ایک دفعہ اور ہر جواب جو ہے آپ نے اپنی رف نوٹ بک میں 2 دفعہ لکھنا ہے. سوالیہ نشان کا دھیان رکھنا ہے, ختمہ کا دھیان رکھنا ہے, اور پھر آپ نے اس کو دہرانا ہے تاکہ آپ کی اردو بھی اچھی ہو جائے, آپ کو پڑھنے میں بھی آسانی ہو, اور آپ کی لکھائی میں بھی خوبصورتی آ جائے.
ٹھیک ہے بچوں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بھولیے گا نہیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔